نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم بلغ المدى بكماله كشف الفجاء بجماله حسن الجميع خصاله صلو علیہ وآلہ. میری انتہائی نگارش یہی ہے کہ تیرے نام سے اقتدا کر رہا ہوں. حضرات دین و پاک وہم نے ہی کہا کہ آج ہماری 25ویں عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آج کی اس محفل پاک کے انعقاد میں میں جناب عالم احترام ڈاکٹر عبدالرشید انصاری صاحب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. رب کائنات نے ان محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے انہیں ہر لحاظ سے مالا مال فرمایا ہے اور آج بھی یہی دعا ہے کہ رب کائنات اس محفل پاک کے توسط سے اور آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ان کی صحت میں، ان کے کاروبار میں، ان کی اولاد میں، ان کے عمر میں، ان کے زہد و تقویٰ میں، ان کے دربار میں رب کائنات اپنی برکتوں کی بارش عنایت فرمائے. تو آج ہماری 25ویں عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں خصوصی طور پر جو اظہار ثواب کیا جائے گا اس میں سادہ والا شان اطال مصطفیٰ نوری صاحب رحمتہ اللہ تعالیٰ جو کہ ہر سال ہماری اس محفل کی زینت ہوتے ہیں. پاکستان میں جہاں کہیں بھی ہو یا مجھے پتا چلتا ہے کہ ڈاکٹر عبدالرشید ساجد صاحب کے ہاں محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو سب مصروفیات چھوڑ کے وہ تشریف لاتے ہیں. اور دوسرے ہمارے برادر محترم جناب بھائی عبدالرشید مجید صاحب ان کی بابی صاحبہ ان کے سال ثواب کے لیے بھی اور اہل خانہ کے اور محفل کے شرکاء کے دیگر جو بھی اس گناہ فانی سے کوچ کر چکے ہیں ان سب کے لیے انشاءاللہ دعائے مغفرت ہوگی اور سب کو سال ثواب کیا جائے گا. تو بلا تاخیر آج کی یہ پیاری محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز رب کائنات کے پاک کلام سے کیا جاتا ہے. تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے آج کی اس تقریب کو زینت بخشنے کے لیے میں محمد مسعود حافظ محمد میلاد تشریف لاتے ہیں اور میں کائنات کے پاک کلام سے آج کی اس تقریب کا آغاز کرتے ہیں کہ تمام حمد ہے اسی خالق عزت کے لیے جو سکون دیتا ہے بے چینوں بے قرار دلوں کو جس کا ذکر دلوں کو اطمینان دیتا ہے جس کا ذکر اللہ ذکر اللہ اطمینان القلوب کہ جس کا ذکر دلوں کو اطمینان دیتا ہے اپنے محبوب کی محفل میں آنے کی توفیق دیتا ہے. تمام حمد ہے اسی خالق کے عزت کے لیے جو سکون دیتا ہے بے چینوں بے قرار دلوں کو. آئیے اپنے بے چینوں بے قرار دلوں کو اطمینان دینے کے لیے سماعت کرتے ہیں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید حافظ محمد بلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله